बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मज़ीद अपडेट्स के साथ आपके खिदमत में एक बार फिर हाज़िर हैं। नाज़रीन, इमरान खान साहब यानी PTI की बालादस्ती कबूल कर ली गई है। गैर मुसद्दका और मुसद्दका तमाम ज़राए इमरान खान साहब की बालादस्ती का यकीन दिला रहे हैं। आज हम इस पर भी बात करेंगे और इसके साथ साथ बात करेंगे कि कंपनी किस तरह का पाकिस्तान चाहती है, यानी एक आइनी और दस्तूरी पाकिस्तान या बेआइन और बेदस्तूर पाकिस्तान। और उसके साथ साथ बात करेंगे कि कंपनी नवाज शरीफ साहब यानी जिस घोड़े के ऊपर अपनी काठी रखना चाह रही है, उसे लेकर चलना चाह रही है, वो इस वक्त शदीद खौफ का शिकार और तहफ़्फ़ुज़ात का शिकार है। नाज़रीन, सूरत हाल तो ये है कि बात करने चले नवाज इमरान खान साहब की बालादस्ती किस तरह कायम कर ली गई है। मुसद्दका ज़राए ये बता रहे हैं कि पाकिस्तान में गैर मुल्की जितने भी सफारत खाने हैं, जिसमें अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस और इसके साथ साथ दीगर चीदा ममालिक जिनका आप नाम ले सकते हैं, यूरोपीय ममालिक, जो मुल्क पूरी दुनिया के अंदर हकीकत पसंदाना रवैया रखते हुए समझे जाते हैं। नाज़रीन, उन्होंने मुख्तलिफ सर्वे करवाए हैं। ये सर्वे अपने तौर पर करवाया गया है और इन सर्वे का नतीजा एक ही निकला कि इमरान खान की मजमूई मकबूलियत पाकिस्तान में लगभग 63% के करीब थी। नाज़रीन, एक शख्स जिसकी मकबूलियत 63% हो और उसके मुकाबले जो दूसरी तरफ हो वो सिर्फ और सिर्फ 30, 32 या 33% हो, जो कुल मिलाकर मुख्तलिफ जमातों की हो, तो यकीन जान लीजिए क्या ये मुमकिन है कि आप ऐसे शख्स को मनफी करके, रद्द करके आप आगे बढ़ जाएं। जबकि आज हमारे वज़ीर आला, वज़ीर आज़म जनाब काकड़ साहब बात कर रहे हैं कि इमरान खान के बगैर भी इलेक्शन हो सकता है। ये वही ज़बान बोल रहे हैं जो कंपनी इनसे बुलवा रही है या रजीम चेंज ऑपरेशन के एहलकार लोग बुलवा रहे हैं। नाज़रीन, उस रवैये को कहाँ लेकर जाएंगे जो 63% इस वक्त हो चुका है। सुनो टीवी के मुताबिक जो सर्वे पाकिस्तान में करवाया गया है, उसकी रूह से 85% इमरान खान की बालादस्ती और हकीकत और उनके वोट को तस्लीम किया गया है। लेकिन यहाँ पर हमारे वज़ीर आज़म साहब जो बात फरमा रहे हैं, नाज़रीन, ये खुद से नहीं फरमा रहे। रजीम चेंज ऑपरेशन के आपने लोग देखने ही हो तो आज आप देखें डोनाल्ड ब्लूम फवाद चौधरी के साथ क्या कर रहे हैं। यही डोनाल्ड ब्लूम जनाब आपके गिलगित बल्तिस्तान में क्या कर रहे हैं। उनका प्रोटोकॉल वज़ीर आज़म से ज़्यादा है, सहाफ़ियों को मिलने की इजाज़त नहीं। रेंजर, आर्मी और ISI इस वक्त उनकी मुकम्मल हिफाजत के अंदर नाब साहब मशकूर और ममनून है। और उसके अलावा ये पैगाम किसको दिया जा रहा है, पाकिस्तान को या चीन को? लगता है ऐसे ये चीन को दिया जा रहा है। ये हम अपने व्लॉग में बात करेंगे इस हवाले से कि क्या पैगाम दिया जा रहा है। लेकिन नाज़रीन, एक बात दुरुस्त है कि खान से बात किए बगैर बात आगे नहीं बढ़ सकती और इमरान खान से बात के लिए हुस्न नीयत दरकार है। जहाँ हुस्न नीयत की बात हो तो आज आपको बताते चलें कि पेशावर शौकत खानम जो कैंसर हॉस्पिटल है, उसके हवाले से जनाब दुबई के एक शेख की एहलिया हैं जिनका नाम जवाहर बिनते अल कासमी है, 44 लाख दिरहम उन्होंने अतिया किया है। ये होती है हक और सच की जीत, यानी ये इनफरादी अतिया नहीं, शौकत खानम के लिए अतिया है। लेकिन नाज़रीन, सूरत हाल ये है कि इलेक्शन कमीशन एक कदम आगे बढ़ चुका है। वही बात मौलवी मुश्ताक वाली कि अमेरिका नहीं चाहता कि इमरान खान जनाब साहब उनके राह में हायल हो। और दूसरी तरफ ये है कि सारे लोग PDM के तमाम जमातें ऐन उसी जगह पे खड़ी हैं जहाँ से शुरू हुई थी, यानी मामलात उसी जगह पे रुके हुए हैं जहाँ से इमरान खान के रुके थे। उनमें किसी किस्म की बढ़ोतरी नहीं आ रही, मईशत में तब्दीली नहीं आ रही, हालात में तब्दीली नहीं आ रही, अमन आमा में तब्दीली नहीं आ रही। अगर मुस्बत तब्दीली लानी ही हो नाज़रीन तो 900 किलोमीटर की कोस्टल हाईवे है। अगर सोच हो, अकल हो और तरक्की का मादा दिमाग के अंदर हो तो 50 से ज़्यादा इंडस्ट्रियल जोन इस जगह पर कायम हो सकते हैं। मुल्क की तरक्की की राह पर गामजन हो सकता है। लेकिन कौन करे ये हरकतें, कौन करे ये बातें? लेकिन ये तमाम तर मामलात मुमकिन नहीं है, तब तक मुमकिन नहीं है जब तक इमरान खान साहब खुद तशरीफ़ नहीं लाते। इमरान खान साहब की अगर आपने हकीकत जाननी भी हो, मीर वाइज उमर फारूक साहब 4 साल बाद नज़रबंदी से रिहा हुए हैं। पहला जुमा उन्होंने कल पढ़ाया, जनाब आप देखें उसके अंदर भी उन्होंने इमरान खान साहब का तस्करा किया। ये होती है हक और सच की फतह और बालादस्ती। दूसरी तरफ अगर आप देखें जहाँ UN के बाहर एहतजाजी मुजाहरा हुआ, बरतानिया में मुजाहरे हुए, सऊदीया के आलमी दिन पर भी पाकिस्तान में पाकिस्तानियों ने वहाँ पर मुजाहरे किए और इमरान खान के हक़ में ये तमाम तर मुजाहरे हुए। दिखाई तो यही दे रहा है कि PTI और पीपल्स पार्टी इस पर जो सूरत हाल है अपने कैंडिडेट खड़े कर चुकी है।
لیکن اس وقت عمران خان صاحب کو کھڑے کرنا مقصود ہے۔ کمپنی کی کوشش ہے 40 سے 50 سے زیادہ سیٹیں نہ ہوں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ عمران خان 80 سے زیادہ سیٹیں پنجاب میں لینے کا اہل ہے، لیکن کوشش کی جا رہی ہے کہ مخلوط حکومت کھڑی کی جائے، اور اس مخلوط حکومت کے لیے ایک خوفزدہ شخص، ایک سدھایا ہوا گدھا، ایک خوفزدہ شخصیت عمران خان کو لانے کی، عمران خان بات کر رہے ہیں نواز شریف کو لانے کی کوشش ہو رہی ہے۔ اس کوششوں کا مقصد یہی ہے کہ ایک بار ان کو پھر چڑھایا جائے، لیکن پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے لیے جہانگیر ترین بھی موضوع شخصیت سمجھے جا رہے ہیں، مگر ان تمام باتوں کے ساتھ ساتھ بات پھر وہیں سے آ رہی ہے کہ آپ عمران خان کو کیسے مائنس کریں گے۔ لیکن چونکہ یہ جتنے بھی لوگ ہیں جن کے ہم نے نام لیے، ناظرین، ان کی عوامی مقبولیت تو ختم ہو چکی ہے، ووٹ بینک کہاں سے آئے گا؟ اب وہ تو ہو نہیں سکتا کہ آپ الیکشن باکس اٹھائیں اور یہاں سے لے کر نکل پڑیں، یقیناً یہ صورتحال اب ممکن نہیں ہے، 5th جنریشن کا دور ہے، حالات بدل چکے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اس وقت نواز شریف آنے سے انکاری ہیں، کیونکہ ان کو یہی دکھائی دے رہا ہے آئے تو یقیناً ناب صاحب جوتے اور پیاز دونوں پڑیں گے سروں کے اوپر، اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ بیانیہ کچھ نہیں ہے۔ عمران خان کا تو بیانیہ موجود ہے، دفاع پاکستان، مستحکم پاکستان، عوام پاکستان، یہ تو عمران خان کا بیانیہ ہے۔ ان کے پاس کیا تھا؟ مانا کہ ووٹ کو عزت دو، ایک بات ضرور تھی، مگر جب آپ وہ کی ووٹ کو عزت تو وہیں ختم ہو گئی جب آپ نے بوٹ کو عزت دے دی، اور اس وقت رانا ثناء اللہ صاحب جیسے لوگ کہنے لگے کہ ہم نے ایکسٹینشن باجوہ کو عمران خان کو ہٹانے کے لیے ہی دی تھی، جس کا نتیجہ آپ کے سامنے نکل چکا ہے۔ صورتحال مزید دیگر وہ سامنے آئی، اب آپ کا بیانیہ ہی ختم ہو چکا، اب آپ کے پاس یہی بیانیہ ہے کہ باجوہ کو ایکسٹینشن دی، فیض حمید کو ایکسٹینشن تھی، اور خدا کے بندو عمران خان کی 7 ماہ کی حکومت کے بعد آپ انہی کی گود میں تو بیٹھے ہوئے تھے، آپ کیسے ان کے خلاف جا سکتے ہیں؟ انہی باجوہ صاحب ہی کی تو مرضی سے آپ پلیٹلیٹس آپ کے کم ہوئے تھے اور آپ ملک سے باہر گئے تھے، اسی فیض حمید کی وجہ سے ہی تو آپ باہر گئے تھے، اسی فیض حمید اور باجوہ اور ان کے پیشرو جنرل عاصم ہی کی وجہ سے تو آپ کو پاکستان لایا جا رہا ہے۔ تو کیسے ممکن آپ یہ بیانیہ عوام کو بھیج سکیں؟ بجلی کے ہوش ربا بل ہیں، صورتحال انتہائی دیگرگوں ہو چکی ہے، ماسکو نے تیل کے ذخائر بند کر دیے ہیں، آنے والے دنوں میں پیٹرول کی ہوش ربا قیمتیں انتہا کو پہنچ جائیں گی، ملک اس وقت انتہا پہ پہنچ چکا ہے، صورتحال دیگرگوں ہو چکی ہے، چاروں سمتیں پاکستان کی اس وقت ہل رہی ہیں۔ نتیجہ یہ ہے کہ آپ ایسی باتیں کر رہے ہیں جو مسخرے کے علاوہ اور کوئی بات نہیں کہی جا سکتی اس کو۔ اور کمپنی کی تو خواہش ہمیشہ سے رہی ہے کہ آئین کو پاکستان کو نہ رکھا جائے، مگر عمران خان ایک ہی نقطے پر ڈٹ گیا ہے، فری اینڈ فیئر الیکشن پاکستان میں۔ میرا تو یہ خیال ہے ذاتی عمران خان کو جماعت اسلامی کے ساتھ اتحاد کرنا چاہیے۔ مزید یہ ہے کہ پی ٹی آئی بہتر سمجھتی ہے کہ آنے والے دنوں میں اسے کیا کرنا ہے، لیکن ہم یہاں خان ولی خان کی بات کو کوٹ کرتے چلیں، اسٹیبلشمنٹ کی جب بھی لڑائی آخری ہوگی وہ پنجاب ہی سے ہوگی، اور یہ حقیقت نظر بھی آ رہا ہے، اور یہ سخت لوگ سخت خوفزدہ ہیں۔ ناظرین، آج لاہور کے اندر ایک جناح ہاؤس کے حوالے سے ایک تذکرہ ہوا جس میں ایاز امیر اور دیگر چیدہ لوگ تھے، وہاں بھی وہی بات ہوئی، یہ وہی جناح ہاؤس ہے جو ان کی بہن فاطمہ جناح کو تو ایک دن بھی رہنے کے لیے نہ ملا، اور محمد علی جناح بھی ایک دن نہ رہے، آج اس کی عفت و عصمت کی آپ داستانیں چھیڑ رہے ہیں۔ یعنی ملک کا آئین، دستور، قانون اور چادر چار دیواری کا تحفظ تو پامال ہو رہا ہے، اس کی آپ کو فکر نہیں، مگر اینٹ اور پتھروں کی آپ کو شدید فکر لاحق ہے۔ بہرحال کیا کہنے، دوہری گیم ہے، تہری گیم ہے، کھیلی جا رہی ہے، کھیلو۔ آخری بات، آخری گولی جس سمت میں آئے گی وہ پاکستان کی عدلیہ ہے، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہیں، عدلیہ پر ہم اگلے ولاگ میں بات کریں گے۔ ناظرین، صورتحال یہ ہے کہ یہاں ایک بات کرتے چلیں، پاکستان کی علماء، وہ چاہے مفتی تقی عثمانی صاحب ہوں، طارق جمیل صاحب ہوں، یا اس وقت مفتی منیب صاحب ہوں، یا شہنشاہ حسین نقوی صاحب ہوں، یا علامہ سید جواد نقوی صاحب ہوں، یعنی ان تمام کے فالوورز پاکستان میں مختلف فکروں سے موجود ہیں، ان کو آگے آنا چاہیے۔ ناظرین، ضروری نہیں کہ ان کا آگے آنا عمران خان کے لیے ہی ہو، پاکستان کے لیے، عوام کے لیے، حقوق کے لیے، انسانیت کے لیے، آئین کی بالادستی کے لیے ہونا چاہیے، یہ ضروری اور اہم ہے۔ اگر آج بھی یہ سامنے اس وجہ سے نہ آئے تو یقین جانیں ان کا شمار انہی علماء میں ہوگا جو اہل یزید اور ابن زیاد کے دور میں اہل کوفہ کے تھے، جو جمعہ کی مسلک میں دیگر تقریروں میں قرآن کی بات تو کرتے تھے، وضو کی بات بھی کرتے تھے، غسل کے مسائل پر بھی بات کرتے تھے، مگر انسانیت پر بات، ظلم و ستم پر بات، آل رسول کے افکار پر بات، آل رسول کی شہادت پر بات، اس پر بات نہیں کرتے تھے۔ ان علماء میں اور ان علماء میں کوئی فرق نہیں ہوگا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔